अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नय्यर अब्बास और आज हम बात करेंगे एक्सरसाइज 10.4 के बारे में। तो इस वीडियो में हम पहले 8 क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं जिसमें हम यूज करेंगे कंपैरिजन टेस्ट को। तो बेसिकली कंपैरिजन टेस्ट जो है ये सीरीज की कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस को चेक करने के लिए इस्तेमाल होता है। आप समझ सकते हो कि एक टेस्ट है जिससे हम कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस के बारे में बात करते हैं किसी भी सीरीज की। तो सबसे पहले हम इसकी स्टेटमेंट देख लेते हैं कि ये किस तरह से वर्क करता है, उसके बाद हम इन क्वेश्चन पे अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर ये आपको कहता है कि आपके पास सुमेशन an, सुमेशन cn और सुमेशन dn, आपके पास 3 सीरीज हैं जिसमें टर्म्स जो हैं वो नॉन नेगेटिव हैं। नॉन नेगेटिव है मतलब कुछ टर्म्स जीरो हो सकती हैं या फिर पॉजिटिव है। नॉन नेगेटिव का मतलब क्या होता है, या जीरो या फिर पॉजिटिव, इस तरह से आप लेके चल सकते हो। तो उसके बाद ये कह रहा है कि आपके पास ये जो रिलेशन है इन सीरीज में होल्ड करता है, मतलब एक सीरीज छोटी है, दूसरी उससे बड़ी है और तीसरी उससे बड़ी है। तो इस तरह से फॉर ऑल n ग्रेटर देन n, यहाँ पर ये जो n है ग्रेटर, ये जो आपका ये वाला n है कैपिटल N, इसकी बात अगर करें तो ये एक फिक्स नंबर होगा। लेट्स से 1 हो सकता है, 2 हो सकता है, 3 हो सकता है, कुछ भी। और ये आपका क्या है, आर्बिट्रेरी n, जिसको हम नेचुरल नंबर्स की तरफ की फॉर्म में लेके आते हैं। सो आपके पास 3 सीरीज हैं, उनमें रिलेशन क्या है, एक छोटी है, एक उससे बड़ी है, एक उससे बड़ी है। अब ये टेस्ट आपको क्या कहता है, ये टेस्ट आपको कहता है कि इफ cn कन्वर्ज देन an आल्सो कन्वर्ज, मतलब अगर बड़ी सीरीज जो है वो कन्वर्ज करती है तो छोटी सीरीज भी कन्वर्ज करेगी। ये आपको पहला रूल, पहला पार्ट इसका है कि अगर बड़ी सीरीज जो है वो कन्वर्ज करे तो उससे जो छोटी सीरीज है वो भी कन्वर्ज करती है। इतनी सी कहानी है। उसके बाद ये पार्ट में कह रहा है कि इफ dn डाइवर्ज देन an आल्सो डाइवर्ज। अब dn के डाइवर्ज से, ये छोटी है, इसके डाइवर्ज होने से an क्या कर रही है, an डाइवर्ज हो रही है। तो मतलब छोटी डाइवर्ज करे तो बड़ी जो है वो भी डाइवर्ज करेगी, और अगर बड़ी कन्वर्ज करे तो छोटी भी कन्वर्ज करेगी। यहां पर इस टेस्ट का ये मतलब है। कोई सी 2 सीरीज ले लें, जो छोटी सीरीज है उसके बारे में आप कन्वर्जेंस चेक करना चाह रहे हो, तो बड़ी सीरीज अगर कोई है वो कन्वर्ज करती है तो उससे छोटी वाली जो सीरीज है वो भी क्या करेगी, कन्वर्ज करेगी। अगर छोटी सीरीज डाइवर्ज करती है तो बड़ी सीरीज क्या करेगी, वो भी ऑटोमेटिकली डाइवर्ज करेगी। तो ये कहानी हुई कंपैरिजन टेस्ट की। इसको बेसिक कंपैरिजन टेस्ट भी बोलते हैं और इसको सिंपल कंपैरिजन टेस्ट भी बोलते हैं। अब अगर आ जाए हम अपने क्वेश्चन की तरफ, तो क्वेश्चन आपके पास है सुमेशन n1 से इन्फिनिटी तक 1/n स्क्वायर प्लस 30। तो इस केस में ये तो आपको पता है, एक सीरीज तो आपको यहां से मिल गई, लेट्स से ये सीरीज है। अब किसके साथ आप इसका कंपैरिजन करना चाह रहे हो, जिसके साथ आप कंपैरिजन करना चाह रहे हो उस सीरीज का आपको पता होना चाहिए कि वो सीरीज क्या करती है, कन्वर्ज करती है या फिर डाइवर्ज करती है। और वो कैसे निकालते हैं, मेन बात जो है वो इसमें, इस क्वेश्चन में यही है और इसमें कुछ नहीं है। ठीक है ना। इस तरह के क्वेश्चन में सिर्फ ये आपको फाइंड करना है कि कौन सी सीरीज है जो हम इसके कंपैरिजन में लेके आएंगे। तो नॉर्मली क्या होता है कि अगर आपको इस तरह से मिल रहा है तो आप ऊपर वाला जो है यहां से जो आपको n वाला, अगर पोलिनोमियल फॉर्म है, पोलिनोमियल की खास बात कर रहा हूं, पोलिनोमियल है तो जो मैक्सिमम डिग्री है उसको उठा लें और इधर से मैक्सिमम डिग्री है उसको उठा लें और उसको एक दूसरे पे डिवाइड कर दें। तो अगर इस पोलिनोमियल की बात करें तो क्या आता है, इसकी डिग्री यहाँ पे 0 है, बेसिकली 1, तो 1/n स्क्वायर। जो बेसिकली हम दूसरी सीरीज लेंगे वो लेंगे इसको, सुमेशन n आपका 1 से इन्फिनिटी। और इस सीरीज के बारे में हम जानते हैं बाय p सीरीज टेस्ट, ये सीरीज कन्वर्ज करती है क्योंकि 2 जो है वो p के इक्वल है, सो p इज ग्रेटर देन 1, सो सीरीज कन्वर्ज करती है। ठीक है ना। सो मेन जो आपका काम होगा वो ये होगा, बाकी जो आप इसको उसमें डालने की कोशिश करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता से ये बात समझ में आपको आ जाएगी। लेकिन ये मेन कहानी होगी कि आपको दूसरी सीरीज उससे कैसे बनानी। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। अब देखें, ये हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें हमने सीरीज ले ली है। हमको बनाना है क्या, ये n² प्लस 30 और 1/, ये। तो हमने जो दूसरी सपोज की है
کہ اس کو آپ کہہ دیں کہ لیٹ سے یہ اے این ہے, لیٹ سے یہ سمیشن اے این ہے, اور لیٹ یہ آپ کے پاس سمیشن جو ہے یہ بی این سیریز ہے جو کہ این ون سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جا رہا ہے. یہاں پر این ون سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جا رہا ہے. تو یہ آپ کے پاس بی این آپ سپوزیشن میں لے رہے ہو کہ لیٹ سے این وچ از اکول ٹو 1 ٹو انفینٹی 1 اوور این اسکوائر, اور ہم جانتے ہیں کہ یہ سیریز کیا کرتی ہے, کنورج کرتی ہے بائی پی سیریز ٹیسٹ. ٹھیک ہے, پی سیریز, یہاں پر آپ اس کو پی سیریز ٹیسٹ. اچھا, ہمارا آبجیکٹو کیا ہے؟ ہمارا آبجیکٹو ہے ان دونوں کا آپس میں ریلیشن بلڈ کرنا. اب دیکھیں n کی ویلیو چونکہ 1 سے بڑی ہے, آپ یہ یہاں پر دیکھ سکتے ہو n کی ویلیو 1 سے بڑی ہے, تو آپ لکھ سکتے ہو, یہ تو سمپل سی بات ہے, n اسکوائر وچ از اکول ٹو n اسکوائر. ہر ایلیمنٹ خود کے ایکول ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سو وہی ریلیشن ہم نے یوز کیا, تو n اسکوائر وچ از اکول ٹو n اسکوائر ہم لکھ سکتے ہیں. اگر ہم کسی بھی سائڈ پہ کسی پازیٹیو نمبر کو ایڈ کریں گے تو وہ نمبر بڑا ہو جائے گا, سیدھی سی بات ہے. اگر ہم کریں n اسکوائر, یہاں پر n اسکوائر پلس 30 کر دیں, یہ ایکویلٹی کا ریلیشن ہے, اس میں ہم 30 ایڈ کر رہے ہیں, پازیٹیو نمبر ایڈ کر رہے ہیں, تو ایبسلیوٹلی یہ اس سے بڑا ہو جائے گا, ہو جائے گا, کیونکہ سیدھی سی بات ہے یہ ایکول ہیں اور ہم 30 اس میں ایڈ کر رہے ہیں, تو یہ بڑا ہو جائے گا اور یہ چھوٹا ہے. سو اب ہم کو ایسا نہیں چاہیے, ہم کو چاہیے اس کا ریسیپروکل, تو ریسیپروکل کر دیتے ہیں. تو ریسیپروکل کریں گے تو 1 اوور n اسکوائر, یہ پازیٹیو نمبر ہے, یہ بھی ایک پازیٹیو نمبر ہے, تو کیا ہوگا, یہ ریورس ہو جائے گا. یہ جو ایکویلٹی ہے, یہ آپ کی انیکویلٹی, یہ گریٹر والی لیس والی گریٹر بن جائے گی, اور یہ بیسیکلی ہو جائے گی 1 اوور n اسکوائر پلس 30. اس کے پیچھے کی کہانی آپ سیدھی سی یہاں پہ دیکھ سکتے ہو کہ لیٹ سے 3 جو ہے یہ گریٹر ہے 2 سے. اب یہ لکھ دو 1 اوور 3 اور یہ لکھ دو 1 اوور 2. اب جو گریٹر تھا وہ لیس ہوا, جو لیس ہے گریٹر ریسیپروکل ہوتا ہے, جو بڑا چھوٹا ہو جائے گا, چھوٹا بڑا ہو جائے گا. سو سیدھا سیدھا یہ دیکھتے 1 اوور 2 0.5 ہوتا ہے, اور یہ کیا ہوتا ہے 0.333. سو یہ کم ہے اور یہ زیادہ ہے, یہ زیادہ ہے اور یہ کم ہے. یہی سین یہاں ہوا ہے. اب دیکھیں یہ سیریز کون سی ہے, یہ سیریز ہے, یہاں پر آپ سمیشن دونوں سائڈ پہ لگا دیں, یہ پھر ویسے بھی آپ یہاں پر ٹرمز کون سی ہیں, اس کی ٹرمز بڑی ہیں اور اس کی ٹرمز چھوٹی ہیں, تو اٹ مین دیٹ کہ یہاں پر یہ سیریز کون سی ہے, یہ بھی جو ہم لکھیے, تو سمیشن یہاں پر اس کی جو ٹرمز آ رہی ہیں یہاں پر آپ لکھ سکتے ہو کہ یہ جو آپ کے پاس, اس کو آپ لکھ سکتے ہو کہ یہ آپ کے پاس کیا ہے, یہ جو اے این ہے, اے این از گریٹر دین اینڈ ایکول ٹو بی این فار, یہاں پر آپ جو لکھ رہے تھے دوسری کنڈیشن, فار آل n از گریٹر دین اینڈ اکول ٹو 1, یہ کہانی اس کے لیے گریٹر دین اینڈ اکول ٹو 1 کے لیے. اس سائڈ پہ جگہ نہیں تھی تو میں نے لکھ دیا فار آل n از گریٹر دین اکول ٹو 1. اب یہ بڑی سیریز ہے اور یہ چھوٹی سیریز ہے. ہم نے پڑھا ہے کہ بڑی سیریز اگر کنورج کرتی ہے تو چھوٹی بھی کنورج کرتی ہے. تو اگر اے این جو ہے وہ کنورج کرتی ہے, وہ تو ہمیں پتا ہے پی سیریز ٹیسٹ کے حساب سے کہ وہ کنورج کرتی ہے. سو اے این کنورج کرتی ہے, سو بی این بھی کنورج کرے گی. سو یہاں پر ہم لکھیں گے یوزنگ یا بائی بیسز, جو آپ کا بیسک کمپیریزن ٹیسٹ ہے, یا پھر آپ اس کو سمپل کمپیریزن ٹیسٹ بھی بول سکتے ہیں. تو یوزنگ کمپیریزن ٹیسٹ, یوزنگ کمپیریزن ٹیسٹ, یہ جو آپ کے پاس سمیشن اور آپ کے پاس 1 اوور n اسکوائر پلس 30 جو سیریز ہے n1 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی والی, یہ کیا کرے گی, کنورج کرے گی. ٹھیک ہے, سو اتنا سا کام ہے کہ یہ سیریز کیا کرتی ہے, کنورج کرتی ہے بائی بیسک کمپیریزن ٹیسٹ یا پھر کمپیریزن ٹیسٹ. اب کوشچن نمبر 2 میں کیا ہے, 1 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک n-1 اور n4 بائی n4 پلس 2. سو یہی سچویشن لکھ لیتے ہیں, ایک بار ہم اس کو لکھ لیں گے اور پھر اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہم کیا کیا کر سکتے ہیں.
اب دیکھیں یہاں پر سمیشن n 1 سے سٹارٹ ہو رہا ہے انفینٹی تک جا رہا ہے اور اوپر ہے n پلس 1 ڈیوائڈیڈ بائی n 4. یہاں پر چیک کر لیتے ہیں n مائنس 1 ہے اور n 4 پلس 2 ہے. سو 4 پلس 2 اور یہ آپ کے پاس کیا ہے, یہ آپ کے پاس مائنس 1. سو یہ بیسیکلی. اب میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کے پاس جو پولینومیل فارمز آتی ہیں تو اس میں آپ جو دوسری سیریز لینے والے ہیں, لیٹ سے یہ آپ کے پاس an ہے, ٹھیک ہے نا, لیٹ سے یہ آپ کے پاس سیریز an ہے جو کہ 1 سے سٹارٹ ہو رہی ہے اور انفینٹی تک جا رہی ہے. اب bn ایک سیریز لے لیتے ہیں, لیٹ سے سیریز آپ کے پاس ہے n which is equal to 1 سے انفینٹی, اور bn اور وہ ہے کون سی, میں نے آپ کو کہا تھا کہ ادھر کیا لے لے, ادھر کی میکسیمم پاور ادھر کی میکسیمم پاور, تو n ڈیوائڈیڈ بائی n کیوب which is n4 which is equal to 1 over n کیوب. تو اس سیریز کو لے لیں سمیشن اور یہاں پر n which is equal to 1 to infinity 1 over n کیوب. سو یہ سیریز ہم لے رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا سین بنتا ہے. وہی سچویشن ہمارا کیا ہے, یہاں پر آپ لکھ سکتے ہو n is greater than and equal to 1. یہاں پر آپ لکھ سکتے ہو n is greater than and equal to 1. اچھا, سو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا ہم اس کو کس طرح سے لے کے چلیں گے. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس وہی جو ہم نے پہلے کہا کہ بھائی n کی پاور جو 4 ہوتا ہے وہ n کی پاور 4 کے ایکول ہوتا ہے. اگر کسی میں ہم 2 ایڈ کر دیں, 2 از اے پازیٹیو نمبر, سو اٹ مینز دیٹ کہ وہ چھوٹا ہو جائے گا. جس میں ہم ایڈ نہیں کریں گے وہ چھوٹا ہو جائے گا, اور جس میں ہم ایڈ کریں گے وہ بڑا ہو جائے گا. سو یہ ہو گیا. اب ہم کو کیا چاہیے, ہم کو چاہیے یہاں پر اس کا ریسیپروکل کر دیں گے تو 1 over n پاور 4 is greater than and equal to 1 over n پاور 4 اور پلس 2. اب ہمیں چاہیے اوپر بھی n minus 1, تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہاں پر اس کو n سے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں. سو کیا ہو جائے گا, n ڈیوائڈیڈ بائی n پاور 4 is greater than and equal to n over n پاور 4 پلس, یہاں پر کیا ہے, یہاں پر آپ کے پاس آ جائے گا 2. اب اس کو آپ لکھنا چاہو تو کچھ ایسے لکھ سکتے ہو کہ یہ آپ کے پاس کیا ہے, یہ آپ کے پاس آ گیا 1 over n کیوب از گریٹر دین اکول ٹو n over n پاور 4 پلس 2. لیکن ابھی تک بھی ہم نے جو بنانا تھا وہ ریکوائرڈ نہیں ہے, ہمیں -1 بھی چاہیے. ٹھیک ہے, اگر ہم -1 یہاں لکھیں تو اس انیکویلٹی پہ کیا اثر ہوگا, ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. لیٹ سے آپ کے پاس ہے 2/3, ٹھیک ہے, 2/3 اور ایک آپ اوپر والے میں سے ایک نکال دیتے ہو, سو 2 - 1/3, تو یہ بیسیکلی 2/3 اور یہ آپ کے پاس 1/3. اب کون سا بڑا ہے, یہ بڑا ہے اور یہ چھوٹا ہے, نظر آ رہا ہے, یہ 2/3, یہ 2/3 اور یہ بیسیکلی 1/3, سو یہ بڑا ہے. ٹھیک ہے, جیسے ہی ہم نے اس میں سے ایک نکالا ہے تو یہ سیریز کیا یہ ٹرم کیا ہو جائے گی, چھوٹی ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا, یہ ٹرم کیا ہو جائے گی, چھوٹی ہو جائے گی. سو یہی سین یہاں ہونے والا ہے. ہم اس کو اگر لکھنا چاہیں تو ہم ایسے لکھ سکتے ہیں کہ 1 over n cube is greater than or equal to n over n 4 plus 2 is greater than کیا ہو جائے گا, n minus 1 divided by n 4 plus 2. یہ ایسے ہو جائے گا جس طرح سے میں نے آپ کو یہ کہا, یہ n سمجھ لیں, ٹھیک ہے نا, اور یہ آپ n کی پاور 4 سمجھ لیں جو بھی ہے. ٹھیک ہے, سو یہی سین یہاں ہوا. اب اگر یہ اس سے بڑی ہے اور یہ اس سے بڑی ہے تو اٹ مینز دیٹ کہ یہ ان دونوں سے بڑی ہے. تو جو ہمارے کام کیا وہ ہم نکال لیتے ہیں, n4 plus 2.
سو یہ سیریز چھوٹی ہے، یہ بڑی ہے، اور یہ ہم جانتے ہیں بائی پی سیریز ٹیسٹ کیا کرتی ہے، کنورج کرتی ہے، کیونکہ پی آپ کا 3 آ رہا ہے. سو بائی پی سیریز ٹیسٹ یہ آپ کی جو سیریز ہے، سو بائی پی سیریز ٹیسٹ یہ جو آپ کی سمیشن بی این ہے یہ کنورج کرتی ہے، کنورج کرتی ہے. سو بائی بیسک کمپیریزن ٹیسٹ یا پھر کمپیریزن ٹیسٹ، ابھی جو ہم نے کیا کمپیریزن ٹیسٹ، سمیشن n which is equal to 1 to infinity، یہ آپ کے پاس اے این بھی کیا کرے گی، کنورج کرے گی، کیونکہ یہ اس سے چھوٹی ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں اپنے نیکسٹ کویسچن کی. تو نیکسٹ کویسچن ہے سمیشن n 2 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جا رہا ہے 1 اوور سکوائر روٹ n مائنس 1. تو یہاں پر آپ دیکھیں تو ذرا کیا ہوگا، یہاں پر 1 اوور سکوائر روٹ n جو دوسری سیریز بنے گی. تو یہاں پر اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ لیٹ یہ آپ کے پاس سیریز کیا ہے، یہ سیریز ہے n1 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جانے والی an، اور اس کو ہم کہہ دیتے ہیں لیٹ سے سمیشن n2 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جانے والی 1 اوور سکوائر روٹ n. سو اٹ مین دیٹ لیٹ سے سمیشن n which is equal to یہاں پر 2 سے سٹارٹ انفینٹی تک جائے گی، اور یہ ہمارے پاس لیٹ سے بی این سیریز ہے. اب دیکھیں ریلیشن وہی ہے کہ ہم نے ان دونوں کا اوپر تو سیم ہے، سکوائر روٹ n مائنس 1 اور n کا ریلیشن دیکھنا ہے. اب تو یہ سیدھی سی بات ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ سکوائر روٹ n کے ایکول ہوتا ہے، لیکن اگر ہم سکوائر روٹ n میں سے -1 کر دیں گے اور اس کو دیکھیں گے تو کیا ہو جائے گا، یہ گریٹر ہو جائے گا. سیدھی سی بات ہے، یہ ایکول ہے، اس میں سے ایک کم کریں گے تو یہ بڑا ہو جائے گا اور یہ چھوٹا ہو جائے گا. اگر ہم اس کا ریورس کریں گے تو کیا ہوگا، ریورس کرنے سے یہ چھوٹا بڑا اور بڑا چھوٹا ہو جائے گا. مطلب یہ ہوگا 1 اوور سکوائر روٹ n جو ہے از لیس دین 1 اوور سکوائر روٹ n مائنس 1. تو یہ کیا ہے، یہ آپ کے پاس بیسیکلی بی این از لیس دین اے این، اور بی این کے بارے میں ہم جانتے ہیں سمیشن یہاں پر n which is equal to 2 to infinity bn is diverge. یہ سیریز کیا کرتی ہے، ڈائیورج کرتی ہے. اگر چھوٹی ڈائیورج کرے تو بڑی بھی ڈائیورج کرتی ہے بائی کمپیریزن ٹیسٹ. سو بائی کمپیریزن ٹیسٹ یہاں پر سیریز آپ کی جو n2 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جانے والی an سیریز ہے وہ کیا کرے گی، از ڈائیورج کرے گی. اور یہ کیوں ڈائیورج کرتی ہے، کیونکہ پی سیریز ٹیسٹ کے حساب سے دیکھیں تو یہ آپ کے پاس کیا آتا ہے p1/2 which is less than 1. سو یہ ڈائیورج اس لیے کرتی ہے. اب اگر ہم نیکسٹ کویسچن کی بات کریں تو نیکسٹ کویسچن آپ کے سامنے ہے، سمیشن n2 سے انفینٹی تک ہے n+2 ڈیوائڈیڈ بائی n سکوائر مائنس n. تو وہی کام کہ آپ لیٹ کر لیں کہ یہ آپ کے پاس جو سیریز ہے 2 سے سٹارٹ ہو کے انفینٹی تک جانے والی an ہے، اور اس کی میکسیمم پاور 1 اور اس کی 2، تو آپ اس کو لے سکتے ہو یہاں پر n ڈیوائڈیڈ بائی n سکوائر، تو اٹ مین دیٹ 1 اوور n آتا ہے. سو اس کو لے لیں آپ n which is equal to 2 to infinity 1 over n which is equal to summation n which is equal to 2 to infinity bn. اب وہی کام ہم نے ریلیشن بنانا ہے، اس کا ریلیشن اس کے ساتھ. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کیا ہم لکھ سکتے ہیں n سکوائر which is equal to n سکوائر، اور چونکہ ہم جانتے ہیں کہ n ایک پازیٹیو نمبر ہے، n کی ویلیو گریٹر دین اینڈ اکول ٹو 2 ہے، ایک پازیٹیو نمبر ہے. سو اگر ہم پازیٹیو نمبر اس میں سے ہٹا دیں کسی ایک کو میں سے تو کیا ہو جائے گا، جس میں سے ہم کم کریں گے وہ بیسیکلی چھوٹا ہو جائے گا، دوسرا بڑا ہو جائے گا. تو یہاں پر n سکوائر از گریٹر دین اینڈ اکول ٹو n سکوائر مائنس n ہو جائے گا. سمپل سی بات ہے، ہو جائے گا. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ n سکوائر، اس میں سے آپ n کامن اس میں سے نکال رہے ہو، جو نکال رہے وہ ایک پازیٹیو نمبر ہے. سو انورس کر دیں، ریسیپروکل کر دیں، تو 1 اوور n سکوائر از لیس دین اینڈ اکول ٹو 1 اوور n سکوائر مائنس
n آ جائے گا. آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو چاہیے اوپر یہاں پر دیکھیں آپ کو چاہیے n+2. تو پہلے n لے کے آئیں اور پھر 2 کی بات کریں گے. سو یہاں پر آپ کے پاس آ گیا n، اوپر ہم نے دونوں طرف سے ملٹیپلائی کر دیا تو یہ لیس دین n ڈیوائڈڈ بائی n اسکوائر مائنس n ہو گیا. سو یہ آپ کے پاس ایک کٹ گیا. آپ اس کو ایسے لکھنا چاہو تو لکھ سکتے ہو کہ یہ آپ کے پاس کیا ہے، یہ آپ کے پاس 1/n از لیس دین اینڈ اکول ٹو n/n اسکوائر مائنس 1. اچھا، پچھلا کانسیپٹ جو ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس کوئی ریلیشن ہے کسی بھی طرح کا تو اوپر ہم نیگیٹو کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے. یہاں پر جیسے ہم نے پہلے کہا تھا کہ 2/3 اور 2 میں سے ہم -1 نکالتے ہیں اور 3 کرتے ہیں تو یہ کیا ہو جاتا ہے، یہ آپ کے پاس جب -1 کرتے ہیں تو یہ لیس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے بات کی تھی. لیکن اگر ہم جو ہے بڑھا دیں تو کیا ہوگا، مطلب یہ لیس کرنے کی بجائے یہی سچویشن 2/3 جو ہے اس کو ہم لیس کرنے کی بجائے اگر ہم اس کو کر دیں یہاں پر 2+1 ڈیوائڈڈ بائی 3 تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ اب بڑا ہو جائے گا. ہم نے پازیٹیو کیا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے، یہ بڑا ہو جائے گا. تو یہی کیس ہم یہاں یوز کرنے والے. تو کیا ہم اس کو لکھ سکتے ہیں n+2. 1 کرنے سے بڑا ہوگا تو 2 کرنے سے بڑا نہیں ہوگا. تو 2 ڈیوائڈڈ بائی n اسکوائر مائنس n. اب ہم کام کی چیز جو ہے یہاں پہ نکال لیتے ہیں. اب دیکھیں ان دونوں کا کام ہے، باقی تو ہمارا یہ فرسٹ اور یہ لاسٹ والا تو ہم لکھ سکتے ہیں 1/n از لیس دین اینڈ اکول ٹو n+2 ڈیوائڈڈ بائی n اسکوائر مائنس n. سو دس از بیسیکلی bn which is less than an. سو bn سمیشن کے ساتھ ہم جانتے ہیں یہ ڈائیورج کرتی ہے بائی پی سیریز ٹیسٹ، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ سمیشن جو ہے بیسیکلی n which is equal to 2 to infinity bn کیا ہے، is diverge. کیوں؟ کیونکہ آپ کا p جو ہوتا ہے وہ 1 ہوتا ہے. سو p greater than equal to p is less than and equal to 1 ہو تو یہ ڈائیورج کرتی ہے. تو 1 ہے تو پھر یہ سیریز ڈائیورج کرتی ہے. سو چھوٹی سیریز ڈائیورج کرتی ہے تو بڑی بھی ڈائیورج کرے گی. سو جو آپ کا کمپیریزن ٹیسٹ ہے، کمپیریزن ٹیسٹ کے حساب سے یہ آپ کے پاس سیریز جو an ہے کیا ہوگی، از ڈائیورج. اب ہم بات کر لیتے ہیں اپنے نیکسٹ کی. تو نیکسٹ میں آپ کے پاس سمپل سی سچویشن ہے. یہاں پر دیکھیں کہ کوئی سین نہیں ہے، سو اوپر کوئی پولینومیل نہیں ہے. تو اس کا مطلب سیدھی سیدھی ہم اس کو کیا کہہ دیتے ہیں، ہم کہہ دیتے ہیں کہ n which is equal to 1 سے انفینٹی یہ an ہے اور dn کیا لے لیتے ہیں، سمیشن n which is equal to 1 to infinity 1/n کی پاور 3/2 which is equal to basically سمیشن n which is equal to 1 to infinity bn کہہ دیتے ہیں. کیوں کہہ دیتے ہیں؟ کیونکہ یہ پولینومیل نہیں ہے اور ہم جانتے ہیں کہ cos جو ہوتا ہے cos کی ویلیو تو باؤنڈڈ ہوتی ہے، نیگیٹو 1 اور پازیٹیو 1 کے درمیان میں ہوتی ہے. سو سکوئر ہے تو اس کی ویلیو صرف پازیٹیو ہوگی، 0 اور 1 کے درمیان میں ہوگی. تو اس کا تو صرف باؤنڈڈ ہے، اس کا تو کوئی ایشو نہیں ہے. سو یہی ریلیشن ہم یوز کر رہے ہیں. اچھا، یہاں پر ہم جانتے ہیں کہ یہ جو آپ کا کاز ہوتا ہے بیسیکلی کاز کی ویلیو نیگیٹو 1 اور پازیٹیو 1 کے درمیان میں ہوتی ہے. لیکن اگر ہم سکوئر کرتے ہیں تو پھر یہ ویلیو 0 کے درمیان پازیٹیو ہو جاتی ہے نا. نیگیٹو 1 کا سکوئر بھی کرتے ہیں تو پازیٹیو ہو جاتا ہے. تو کاز سکوئر n کرتے ہیں تو یہ ٹرمز پازیٹیو بن جاتے ہیں اور اس پہ ہم n³ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. تو n³/2 n³/2 اور n یہاں پر q/2. سو یہ قصہ کر لیتے ہیں. سو بیسیکلی یہاں پر ہم یہ لکھ سکتے ہیں. سو اٹ مینس دیٹ کہ یہ کیا بن گیا ہے، یہ آپ کے پاس تو 0 ہے تو 0 کو چھوڑیں، یا پھر آپ اس کو ایسے لکھ سکتے ہو کہ 0 از لیس دین اینڈ اکول ٹو، اور یہ کیا ہے، یہ آپ کے پاس یہ جو سیریز ہے، یہ سیریز آپ کو جو دی ہوئی ہے an وہ ہے، اور یہ کون سی ہے جو آپ نے ازمپشن میں لی ہے bn.
सो बी एन बड़ी है और ए एन छोटी है, और बी एन के बारे में हम जानते हैं बाई पी सीरीज टेस्ट 3/2 है, तो पी 3/2 मतलब 1 से बड़ा है। तो इट मीन्स दैट के ये जो सीरीज है n विच इज इक्वल टू 1 से इन्फिनिटी बी एन वाली, ये तो क्या करती है, कन्वर्ज करती है बाय पी सीरीज टेस्ट। एंड सो बाय यहां पर कंपैरिजन टेस्ट, ये जो आपके पास सीरीज ए एन है n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी वाली, वो भी क्या करेगी, कन्वर्ज करेगी। सो इस तरह से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हुआ। सो अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट की जो सिचुएशन है वो कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पर बेसिकली दो फंक्शंस हैं जो मल्टीप्लाई हो रहा है, एक n है और एक 3n है। अगर ये सीरीज कन्वर्ज करने वाली है तो बेसिकली क्या होगी, ये 3n के साथ सॉल्व होगी, और अगर ये डाइवर्ज करने वाली है तो n के साथ सॉल्व होगी, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हम 1/3n लेते हैं तो बेसिकली ज्योमेट्रिक सीरीज है, और 1/3 जो बेसिकली -1 और +1 के दरमियान आता है तो सो ये कन्वर्ज करेगी। लेकिन अगर ये डाइवर्ज वाली सीरीज है तो फिर ये n के साथ सॉल्व होगी। तो पहले देख लेते हैं कि हम इसको इस केस से करके देख लेते हैं 3/n वाले के साथ, 3 की पावर n के साथ। सो ये आपके पास हो गई सुमेशन n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी, इसको हमने an कह दिया, और इसको सुमेशन n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी 1/3 की पावर n विच इज इक्वल टू सुमेशन n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी bn। ये सीरीज कन्वर्ज करती है बाय ज्योमेट्रिक सीरीज टेस्ट। सो इस तरह से हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमने देखना है n और 3n का रिलेशन। अब 3n जो है वो 3n के इक्वल है, लेकिन एक के साथ हमें n चाहिए, तो हम n मल्टीप्लाई कर देते हैं, और 3n और 3n। अब देखें जिसके साथ n मल्टीप्लाई करेंगे वो बड़ा हो जाएगा, क्योंकि n पॉजिटिव है। सो ये रिलेशन रेसिप्रोकल कर देते हैं। अगर हम रेसिप्रोकल करेंगे तो ये जो बड़ा है वो छोटा हो जाएगा, जो छोटा है वो बड़ा हो जाएगा। 1/n 3n इज लेस देन एंड इक्वल टू 1/3n। अब ये क्या है, ये तो हमारा स्टार्टिंग वाला है, तो an विच इज लेस देन bn, और हम जानते हैं समेशन bn तो कन्वर्ज करता है, तो बड़ा कन्वर्ज करता है तो छोटा भी कन्वर्ज करेगा। सो इट मीन्स दैट कि सिंस summation bn is converge for n is greater than equal to 1, ये ग्रेटर दैन इक्वल टू 1 लिख लें या फिर ये n 1 से इन्फिनिटी लिख लें, बात एक ही है, ग्रेटर दैन इक्वल टू 1। सो बाय कंपैरिजन टेस्ट ये जो आपका सुमेशन जो an है वो भी क्या करेगा, विल बी कन्वर्ज फॉर n इज ग्रेटर दैन इक्वल टू 1। सो या तो यहाँ लिमिट लिख लें या फिर फॉर n इज ग्रेटर दैन इक्वल टू 1 के लिए लिख लें। तो इस तरह से ये पार्ट सॉल्व हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की। तो नेक्स्ट पार्ट में आपके पास क्या आ रहा है, नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पर इसको आप कह सकते हो कि ये सुमेशन जो है n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी, और ये आपके पास an है। सेम केस bn की बात करें तो यहाँ पर आप इसको ज़रा साइड पे करें, तो ये स्क्वायर रूट इसकी मैक्सिमम पावर और इसकी मैक्सिमम पावर, तो 1/n³, तो बेसिकली आप इसको लिख सकते हो 1/n की पावर 3/2। सो इस तरह से बेसिकली इन जनरल आप ये बात यहाँ पे कर सकते हो। सो इट मीन्स दैट कि यहाँ पर अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख लेते हैं सुमेशन n विच इज इक्वल टू बेसिकली क्या है, ये आपके पास यहाँ पर n 1 से इन्फिनिटी है, क्या है n 1 से यहाँ पर इन्फिनिटी, और इसको आप लिख लें 1/n की पावर यहाँ पर n की पावर 3/2 विच इज इक्वल टू सुमेशन n विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी, और यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पर इसको आप bn कह दें। अब जरा गौर करने की कोशिश करो, चूंकि अगर इसकी पावर जो है 3/2 है, सो 3/2 है तो ये काम का है, ये कन्वर्ज करता है,
ہم جانتے ہیں کہ یہ پی 1.5 ہے تو بٹوین زیڈ کنورج کرتا ہے، تو یہ کنورج کرتا ہے. تو جب ہم اس کو سالو کرنے لگیں گے تو جب ہم ریلیشن پہ پہنچیں گے تو ہم کیا بنائیں گے؟ ہم اس کو ریلیشن بنا کے کچھ اس طرح سے ایڈجسٹ کریں گے. n اوور لیٹ سے n کی پاور 4 پلس 4 جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ بڑا ہے 1 اوور n کی پاور 3/2 سے. اس طرح کا کوئی ریلیشن ہم جب بنا کے بلٹ کریں گے، اس کے بعد جو ریلیشن آئے گا وہ یہ ہوگا 4 کو ایڈ کرنے والا. تو یہاں پر ایسا پاسبل نہیں ہے. اب دیکھ لیں، آپ ڈائریکٹلی یہ نہیں بتا سکتے کہ 4 ایڈ کرنے سے کیا یہ، یہاں پر دیکھیں ہم نے یہ بات کی تھی نا کہ اگر ہم اس کوئی بھی ریلیشن میں کوئی ٹرم ایڈ کرتے ہیں تو وہ بڑھ جاتی ہے. اب -4 ہوتا تو پھر تو یہ ریلیشن اس کا برقرار رہنا تھا. مطلب یہاں پر ہم اس کو بتا سکتے تھے کہ بھئی یہ اس سے چھوٹا ہے، -4 کریں گے تو اور چھوٹا ہو جائے گا، کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اگر ہم 4 پازیٹیو کا کرتے ہیں تو یہ چھوٹا تھوڑا سا بڑا ہو جائے گا. اب یہ نہیں بتا کہ اس سے بھی بڑھ جائے گا یا اس سے کم رہے گا. یہاں پر ایک یہ ایشو آتا ہے. ٹھیک ہے نا. یہاں تک کا جو بیسیکلی سفر ہے، ہم بیسیکلی جو ہم پچھلے کام کر رہے ہیں، پچھلے رولز لے کے چل رہے ہیں، انہی رولز کو اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر کیا ایشو آتا ہے؟ یہاں پر ایشو یہ آتا ہے کہ یہ جب یہاں تک ہم بلٹ کر لیں گے اس طرح کا کوئی ریلیشن، تو پھر جب 4 والا کیس آئے گا تو 4 ایڈ کریں گے تو 4 ایڈ کرنے سے یہ بڑھ جائے گا. اب یہ نہیں پتا کہ جب یہ بڑھے گا تو اس سے کم ہی رہے گا یا پھر اس سے بھی بڑھ جائے گا. تو اس طرح کا کیس جو ہے، جو پچھلا پیٹرن ہے، وہ پیٹرن ہمیں اس طرح کا کیس جو ہے یہاں پر یہ ڈیفیکلٹی دیتا ہے، جس کو ہم بیسیکلی پراپرلی سالو نہیں کر پاتے. تو اس کے لیے ہم تھوڑا سا میتھڈ کو چینج کریں گے. ٹھیک ہے نا. تو تھوڑا سا چینج کریں گے کیا؟ یہاں پر آپ کو میں بتا دیتا ہوں. یہاں پر دیکھیے، کیا ہم ایسا لکھ سکتے ہیں کہ n کی پاور جو ہے کیوب اور n کی پاور جو 4 ہے، ان کا ریلیشن کیا ہوگا؟ سیدھی سی بات ہے، یہ کیوب ہے، یہ چھوٹا ہوگا، اور یہ 4 ہے، یہ بڑا ہوگا. تو اگر یہ اس طرح سے لکھیں تو ہمارے پاس 4 سے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں. 4n کیوب which is less than or equal to 4n، یہاں پر کیا ہو جائے گا 4. بیسیکلی میں کیا چاہ رہا ہوں؟ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ کسی طرح سے یہ ریلیشن، یہ اکٹھا ریلیشن بنانا چاہ رہا ہوں، کیونکہ ڈفرینٹ پاسبل. یہاں پر دیکھیں نا، میں نے بنانے کی کوشش کی ہے جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا. تو اگر ہم یہاں پہ یہ 4 والا کیس پہ آ کے یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ یہاں پہ ہم سٹک ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں پر ایسا ہم نہیں کر سکتے. پازیٹیو 4 کریں تو ہمیں نہیں پتا چلے گا کہ آیا یہ اس سے بڑھ جائے گا یا پھر کم ہو جائے گا، یا پھر کیا سی کم، تو اس سے مزید کم تو نہیں ہوگا، لیکن اس سے بڑھے گا تو پھر بھی ویسے چھوٹا رہے گا یا پھر اس سے بڑھ جائے گا. تو یہ سین ابھی تک یہ ڈیفیکلٹی یہاں پہ رہتی ہے. سو اس سے بچنے کے لیے کیا کریں؟ ہم ایسا کچھ کریں کہ یہ اکٹھا ریلیشن بنا لیں. اکٹھا ریلیشن بنانے کے لیے ہم کیا کریں؟ یہاں پر دیکھیں، ہم نے یہ کہا کہ n کیوب جو چھوٹا ہے اور یہ آپ کے پاس کیا ہے؟ بڑا ہے. سیدھا سیدھا. سو 4 سے ملٹیپلائی کر لیا. اب کیا کرتے ہیں؟ اب ہم دونوں میں n4 ایڈ کر دیتے ہیں. سو 4n کیوب پلس n4 which is less than 4n4 پلس n4. n4 کو دونوں سائڈ پہ ایڈ کیا. تو اگر تھوڑا ترتیب سے لکھیں تو ہم لکھ سکتے ہیں n4 پلس 4n کیوب which is less than 5n سکوئر. پیچھے بھی میں آپ کو کہہ چکا ہوں کہ کہیں پر ایک بڑا ہے، ایک بڑی ٹرم ہے، اس میں کچھ بھی پازیٹیو کر دیں تو وہ بڑا ہی رہے گا. تو اس کا مطلب میں ایسے لکھ سکتا ہوں 5n سکوئر پلس کا 20. تو یہ اس سے بڑا ہو جائے گا، مزید بڑا ہو جائے گا. تو آپ اس کو لکھ سکتے ہو n4 پلس 4n کیوب which is less than and equal to 5n سکوئر پلس 20. اب یہاں سے میں 5 کامن لے رہا ہوں، تو یہ آپ کے پاس n4 پلس 4n کیوب which is less than and equal to 5 into n سکوئر پلس 1. سو یہ سین بیسیکلی ہمارے پاس بن گیا. اب یہ جو آپ کے پاس یہاں پر ریلیشن بن رہا ہے، اس ریلیشن کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ سچویشن کس طرف لے کے جا رہا ہے. یہاں تک ہم نے کر لیا. اب ہم نے یہ دیکھ لیا ہے کہ یہ سچویشن جو ہے اس طرف سے بن رہی ہے. اب ہم کچھ اس طرح سے اس کو کرتے ہیں. یہ آپ کے پاس کیا ہے؟ which is less than، بیسیکلی یہاں پر less than and equal to کا سین آئے گا. اب ہمارا آبجیکٹو کیا ہے؟ ہمارا آبجیکٹو تو وہ ہے آپ کے پاس n پلس 4 ڈیوائڈیڈ بائی n4 بائی یہاں پہ n4 پلس 4 والا قصہ، اس کو سالو کرنا. تو اس کو سالو کرنے کے لیے اب ہمیں کس طرح سے جانا پڑے گا؟ اب یہی سچویشن بیسیکلی ہم اسی کو تھوڑا اور دیکھتے ہیں. اب دیکھیں
क्या ये n स्क्वायर प्लस 1 जो है ये पॉजिटिव टर्म है बेसिकली, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, n4 प्लस आपके पास क्या आता है 4n क्यूब डिवाइडेड बाय n2 प्लस 1 विच इज लेस देन एंड इक्वल टू 5। इसी को मैंने थोड़ा चेंज किया क्योंकि मैं ये चाह रहा हूं कि मैं एक ही फॉर्म में सबको क्रिएट कर लूं। तो ये हो गया। अब यहां से n क्यूब जो है वो मैं कॉमन ले लेता हूं, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर n क्यूब कॉमन आ रहा है। सो n क्यूब कॉमन ले लेता हूं तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं n क्यूब इंटू n प्लस 4 डिवाइडेड बाय n स्क्वायर, और ये प्लस का कितना है 1 है, सॉरी यहाँ पर मैंने गलती की है, जो कि 1 नहीं बल्कि 4 आता है। 20 में से 5 कॉमन लेते हो ये 4 आता है, तो ये 4 है बेसिकली 4 है। अब जरा गौर करें तो हमने वो चीज बना ली है, क्योंकि ये ऊपर n प्लस 4 डिवाइडेड बाय n स्क्वायर, सॉरी यहाँ पर क्या है, ये मैंने n स्क्वायर था बेसिकली, ये n स्क्वायर नहीं था, ये n की पावर 4 थी, यहाँ भी मिस्टेक है। सो इसको भी करेक्ट कर लें, ये n पावर 4 है ना कि स्क्वायर डायरेक्ट हो गया, ये 4 है बेसिकली, ये भी 4 है, ये भी 4 है, ये 4 है, और यहाँ पर नीचे डिनोमिनेटर में जो आया है वो भी क्या है, वो भी आपके पास 4 है। सो ये भी 4 है। तो बेसिकली वो हमने बना लिया n प्लस 4 और n4 प्लस n की पावर 4 प्लस 4 विच इज लेस देन 5। सो इसको इधर लेके चले जाते हैं क्योंकि ये सारे पॉजिटिव टर्म्स हैं। तो n प्लस 4 डिवाइडेड बाय n4 प्लस 4 विच इज लेस देन 5 ओवर n क्यूब। अब देखें जरा यहां पर ये क्या सीन है कि ये आपने कर दिया, स्क्वायर रूट ले लें। हम जानते हैं कि कोई भी दो पॉजिटिव टर्म्स हो, a इज लेस देन एंड इक्वल टू b हो, a भी पॉजिटिव b भी पॉजिटिव हो, तो हम लिख सकते हैं स्क्वायर रूट a विच इज लेस देन स्क्वायर रूट b। तो हम इसको ऐसा ही लिखना चाह रहे हैं। तो स्क्वायर रूट n प्लस 4 डिवाइडेड बाय n4 प्लस 4 विच इज लेस देन, इसको आप लिख सकते हो स्क्वायर रूट 5 डिवाइडेड बाय, इसको आप लिख सकते हो n की पावर 3/2। सो 3/2। लेकिन हमने जरा जो ली थी सब्स्टिट्यूशन में, हमने तो लिया था सीरीज को क्या है, यहाँ पर क्या हमने लिया था 1/3/2। सो 1/3/2 यहाँ पर से कांस्टेंट आ गया, तो थोड़ी सी चेंज कर लें, थोड़ी सी चेंज करके जो इसको आपने 1 ये लिया हुआ है इसको आप ये ले लें, ठीक है ना। यहाँ 1 की जगह पे क्या ले लें 5 ले लें, क्योंकि कांस्टेंट का थोड़ा बहुत हेर फेर हो जाता है, क्योंकि हमने यहाँ पर एग्जैक्ट इसको देख के बनाया था तो इस तरह से दिखी थी, लेकिन यहाँ पर थोड़ा कांस्टेंट आ रहा है तो हमने क्या किया, हमने ये 5 मल्टीप्लाई कर दिया, तो तब भी ये सीरीज कन्वर्ज ही रहेगी, डाइवर्ज तो तब भी नहीं होगी। सो ये बेसिकली, और ये बेसिकली जो 5 है बेसिकली ये स्क्वायर रूट 5 है, ना कि सिंगल 5। सो स्क्वायर रूट 5 इट्स एन कांस्टेंट। सो ये सीन हो गया हमारे पास। अब देखें ये हमारा क्या है, ये हमारा an है विच इज लेस देन bn। सो bn जो है वो कन्वर्ज करता है, सो an क्या कर गया, an ने भी कन्वर्ज कर दिया। सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं सिंस यहाँ पर सुमेशन bn इज कन्वर्ज फॉर n इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1, और बाय कंपैरिजन टेस्ट हम लिख सकते हैं सुमेशन n1 से इन्फिनिटी an जो है वो भी क्या करती है, कन्वर्ज करती है। तो इस तरह से इसका किस्सा भी तमाम हुआ। अब अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट की सिचुएशन भी बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह की ही है। यहाँ पर भी हम वही सीन थोड़ा सा यहाँ पर बनाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये आपके पास क्या हो गया, ये सुमेशन an जो कि n1 से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जा रहा है, और ये आपके पास सुमेशन क्या आ जाएगा, n1 से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जा रहा है, और इसको आप क्या ले लें, यहाँ पर ये स्क्वायर रूट n, इसको ज़रा देख लेते हैं कि स्क्वायर रूट n है, और ये बेसिकली आप इसको ऐसे लिख लें स्क्वायर रूट n
डिवाइड बाई इसको लिख लें स्क्वायर रूट एन स्क्वायर, तो इट मीन दैट यहाँ पर बेसिकली क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा सीधा 1 ओवर स्क्वायर रूट एन ही आ जाएगा। सो ये हो जाएगा। अब तो मतलब हम इसको लिखना चाहें तो लिख सकते हैं 1 ओवर स्क्वायर रूट एन, तो लेट्स से ये सुमेशन आपके पास क्या आ जाएगा, एन विच इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी बी एन की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर भी वही सिचुएशन है, तो ठीक है, तो यहाँ पर जो कि n इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 1 है, तो इट मीन दैट स्क्वायर रूट n इज आल्सो ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 1। ऐसा ही है ना कि ये इससे 1 है, तो ये अगर इससे बड़ा है तो स्क्वायर रूट 1 भी जो है n वो भी इससे बड़ा होगा, तो 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 2 स्क्वायर रूट n इज ग्रेटर देन इक्वल टू 2, तो ये हो गया। अब 1 ऐड कर देते हैं फिर से, बेसिकली हम इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, तो 2 स्क्वायर रूट n प्लस 1 विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू बेसिकली ये 2 प्लस 1 जो कि 3 हो जाएगा। सो ये अब अगर हम स्क्वायर इसको बनाना चाहते हैं तो हमारे पास कौन सी टर्म होनी चाहिए, एन स्क्वायर होनी चाहिए, तो एन स्क्वायर हमने दोनों तरफ से क्या की, सॉरी पहले हम मल्टीप्लाई करते हैं एन से, उसके बाद क्योंकि कंप्लीटिंग स्क्वायर की अगर हम लेके जाना चाहें तो एन स्क्वायर के साथ एन के साथ इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको भी और इसको भी, तो 2n स्क्वायर रूट n प्लस n, ठीक है ना, 2n को इससे भी मल्टीप्लाई किया, इससे भी और इससे भी, तो 3n। अब देखें तो 3n जो है ये 3 से बड़ा ही होगा क्योंकि n हमारा 1 से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पर n 1 ले तो 3 इक्वल आता है, 2 ले ले तो 6, तो 6 जो 3 से बड़ा ही है, तो ओवरऑल इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं 2n स्क्वायर रूट n, या फिर n पहले लिख लें और स्क्वायर रूट n प्लस और यहाँ पर क्या आ गया n विच इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 3। हम कंप्लीट स्क्वायर यहाँ भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ करने से वो जो n वाला इशू था वो यहाँ पर ये हम इस चीज को सेटअप करना चाह रहे थे क्योंकि ये बाद में हमें इशू देने वाला था, ठीक है। सो ये अब कंप्लीटिंग स्क्वायर के लिए क्या करते हैं, n स्क्वायर प्लस 2n स्क्वायर रूट n प्लस n विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू 3। सो यहाँ पर ये आपके पास क्या आ गया, ये आपके पास हो गया n स्क्वायर, और यहाँ पर अगर हम इस साइड की बात करें तो इस साइड पे भी हमारे पास वही आ जाएगा, यहाँ n स्क्वायर, क्योंकि हमने n स्क्वायर को दोनों साइड पे क्या किया है, ऐड कर लिया है। सो दोनों साइड्स पे n स्क्वायर को ऐड कर लिया। अब देखिए n इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो n कॉमन ले सकते हैं, बाकी क्या रह जाएगा n प्लस 2 स्क्वायर रूट n प्लस 1 विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू 3 प्लस n का स्क्वायर। अब जरा गौर करें तो ये कंप्लीट स्क्वायर बन रहा है, कैसे आप देख सकते हो यहाँ पर, ये आपके पास क्या है, ये आपके पास a स्क्वायर, ये आपका b स्क्वायर और ये आपका 2ab, तो आप इसको लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं n इंटू n स्क्वायर रूट प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपके पास आ जाएगा 1 होल का स्क्वायर विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू, इसको आप लिख सकते हैं n स्क्वायर प्लस क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्लस 3। अब ये n इधर शिफ्ट कर दें और इसको इधर शिफ्ट कर दें, तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं n प्लस 1 इसका स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय n स्क्वायर प्लस 3 विच इज यहाँ पर बेसिकली विच इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू क्या आ जाएगा, विच इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 1 ओवर n। सो ये हो गया। अब जरा गौर करें तो ये वही टर्म बन गई है जो बेसिकली हमने स्टार्ट की थी, जो हमारा ऑब्जेक्टिव था। तो हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट ले लेते हैं, स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो ये आ जाएगा बेसिकली स्क्वायर रूट n प्लस 1 डिवाइडेड बाय n स्क्वायर प्लस 3 विच इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 1 ओवर स्क्वायर रूट n। सो ये स्क्वायर जो है इससे कट जाएगा और नीचे वाले पे स्क्वायर आ जाएगा। सो इट मीन दैट कि यहाँ पर हम इसकी बात करना चाहें तो ये क्या आ जाएगा, n स्क्वायर रूट प्लस 1 डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट n स्क्वायर प्लस 3 विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 ओवर स्क्वायर रूट n। सो an का भी ये an है और ये bn है, सो an जो है विच इज ग्रेटर देन इक्वल टू bn।
سو بی این کے بارے میں تو ہم جانتے ہیں پی سیریز ٹیسٹ کے حساب سے یہ ڈائیورج کرتا ہے، تو چھوٹی سیریز آپ کی ڈائیورج کرتی ہے تو بڑی سیریز بھی ڈائیورج کرتی ہے. تو سنس بی این جو ہے یہ کیا کرتی ہے، از ڈائیورج، سو بائی لمٹ کمپیریزن بیسک کمپیریزن ٹیسٹ، یا پھر اس کو کمپیریزن ٹیسٹ. سو کمپیریزن ٹیسٹ جو آپ کی سمیشن آپ کی اے این ہے وہ بھی کیا ہوگی، ول بی ڈائیورج. سو اس طرح سے یہ جو قصہ ہے وہ تمام ہوتا ہے. سو یہاں پر پہلے 8 کویسچن ہم نے سالو کر لیے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو دوستوں کے ساتھ کلاس فیلو کے ساتھ ضرور شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.